هذا الشيء غل جزولي اللي في الفير وفاي بناني فاي انزو ديجو فاي بناني اللي في دون سولابي فو كلك سافيت سان درو شريف اللي متى دا انسليو كي ابل دلال الخيرات شريف اللي في فاتازة دلال الخيرات لو ويت چیکٹر مسلمان پاجو کنے پیلیا جفاق خاصوں کہ آل لائی جی کمسا ما جی کمسا واقعی تو دا انسیمن لی کفاف ان تیمنے دلال خراشی تو سب انتو گیا سب ہوا بھی جیئے کہ اندے مو کہ دارن دیون دارن دیون تو بن ممیتے سو بن نو لیو تو مو فی نیخ ہے پیسن پا کفاو پس کت مو گستے جائز آوان کفاو جیا 90% زود میں جس بوسا اہل سنہ چینا میں آزو جی اللہ کا شکر اللہ کا شکر اللہ انہوں کفاو ان کاغاد پوسا آکو پلی سے کاغاد پوسا پامی زود پاتا سا لیو اخیہ پمفلیٹ اے بن زنیس کے لیے بھی سے کوپا کہ سا دلائل خراج شریف پا پاسے کی بن بریلی بھی کہ بن جمعوں کے فالو آلہ حضرت او بیان سنے نہیں اوپا پا کوزے اوپا پا لی ہے او بیان اوپا فیلو سا او فیبلیس میں او بن غان جمعوں قومی ملی پچی سوی آلہ حضرت میں سکن فی اللیہ دلال الخیرات شریف تو بن انا جفغان سینکسیز دارم دیوبان یہ جس کا آزوزی دا فاصل کو بگائیں انا بن لیو دا اردو میں ان لیو کو بگائیں بیائیں فاصل اسی اپل ٹیچنگ آف اسلام فضائل اعمال تبلیغ جماعت سو ان لیو سائیں اپل کیا فضائل اعمال تبلیغ جماعت کو لیالی دا جماعت لیلیا سو لیو اوکے سو اپنا فاسو سا پھر نہ ہی میں بھوں آبی جیے کہ فضائل اعمال سو ان چیپٹر اپل فضائل درود ٹیچنگ آف اسلام دا آنگلی لیفن فیر سو ان چیپٹر اپل ویریچیو دے درود شریف فضائل درود سو پاز 89 سو پاز 89 لیفن ماشو نے میں اپل کیا مولانا مولانا زکریہ لیچی شیخ الحدیث دار العلوم دیوبند لیفن جیئے کہ حضرت شیخ ابو عبداللہ محمد بن سلمان الجزولی دی پی سو قبر خوشبو پہ گائیے مشک امبر دی پی سو قبر پہ گائیے خوشبو پافیں دے مشک امبر انی پی جیئے سا برکت دے دلائل الخیرات درود شریف سا ایسا ورغیم سا بن بگئے کون پوالے لوا پینا اگر بتی پینا لوبان کچھ نہیں سو مزار شریف یہ مزار ہما لو من آوان الجزائر چوریزی ایتل ایتل کس بان جبن غیس کی لیفن کو نظرانہ کسو روزہ میں لیفے روزہ میں لو لاؤ میں لی آندہ اینا سو مزار شریف میں لاؤ ان باکس کمسا اوک لو سو بن فرے تو اپانسے سے کمائی کم اچھال فیہا زیارت مومن گئی شو کہ او ملیے اینا مزار امیلیے کمسا لاتان تو بگیتے ہیں بل کمسا کمسا بل مزار وہ ہے نا ڈم گمبد امیلیے نا مزار دا کوئن کوئن دا میغائی دا میغائی سک میغائی سک میغائی او پہ گیتے ہیں نو انتل چونیزی سو لیغوا چونیزی سو لیغوا سو مدام الجزائر مغرب مغرب کیسا ہے تو من بکو بن لیغوا تو من فامی سنو تو مجھے ماندے ان کا نام سوال عبد الرحمن مجھے ماندے بیکلی مجھے بیٹا سا مزار شریف اس کی سفن نو کلی ماں کے سفن نو کلی ماں کے زخمی فن فیہ سا سا مزار کی انہ نو نہیں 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 فاکم سا فاکم سا لیجیے آمبا انہ بن قبر اللو قبر میں تے ان سلیب ان دال آمبا انہ قبر بکو آمبا اللو سا لی میں تے ان دول اسا حضرت شیخ الجن اسی مزار انہ آمبا ہے میں تے ان دول ان چھت چھت کے بندے دال دال لیمیتے دال اسا لیمیتے نو بن مزار کی فیجن کو نہیں کہ دسا پلاس آمبا اینا مزار ایتل مزار ایتل اے لیجی ایک سا بن لیغوا کسو بن فامی کل انتقال لیجی امیتے بیدے دفناو آمبا لبائیں کی فیر پس کسا بن عاشق رسول کی پوینی اسی کی زت لیپی لو لو استوما سا بن عشق سا بن لیغوا بن اغب آوا سا مغرب سو بن لیغوا سو فامی پلو جگگ لو سو قبر میں کامے میں نہ قبر آمبا لاؤ میں نہ دال اے لو سا جمون جبوتے اللی فی فاتحہ و بیائی پی لیا درود شریف تلی بیجئے تو بن عاشق مصطفیٰ کی پوین فی حاضری شیخ رہے اے نو گائیں سو لی پی لونو اس تو ماں لونو
سبن عشق سبن مصطفی اے لبا پینا او کہ اگر بتی لبان نہ ہی پینا یہ صدر العلوم دیوبند غیب پوجی ہے کہ او اسی کپاو گے تھے او اسی کپاو فضائل اعمال لیو تبلیغی جماعت سو چیپٹر فضائل درود فضائل درود سو پاز 89 سو پاز 89 لی بجیے کہ حضرت شیخ الجزولی سو قبر پہ سوچی مشک انبر ہیں سب پوفیں پہ سوچی سب برکت درود دلائل خراج شریف تو سب بندوں نے سب پمفلن انکت پاس کہ مجھے پاتا سے آپ بندانوں دیوبن کی سقفا کہ جس کا لیجیے کہ کما نوغی کن نو موزے کنو پہ موزے گئیں لافوز دنو لیکو گئیں لافوز دنو لیکو لیجیے کم سابم درو شریف لی نغیچی نو روح سا دلائل خدا شریف ان نغیچی نو روح سا تو سا ون فرد بکو ویرچو کما سمو چیزیے دو کی وجہ فودے بوتے کو کونے سا سا پکا پاو جی اوے پاگل میں آزو جن لپو کمایا مو چیز پہ لکھے کہ نو گائیں کہ نو لیکو ون جولی نو کو آستے میں انسائیڈ کلی ون گائیں جولی سا پکا پاو آستے بیزے فیاد دعا تو سا بن لیو میں تقریر اینا تو لیتا ہوں پتان تقریر اینا لیو زا انسائیڈ نیچر کا لیپو سانسے لیے سا بن لیو میں انشاءاللہ تبارو سا بن دعا سا بس کہ کمپلی دروشی لاندا نہ بکو دعا کپا برکت سے درود پا برکت سے درود بس بن مو عربی اوپا بکو با میں سو سنیفیکیشن کا ولیا بس ہم سر کہ دا بن دعا سو بر درود ہے لاندا سو برکت تو بجمان دے کہ اللہ پا برکت سے درود سانس مو انسائیڈ سانس مو انٹرنل سانس مو اسپری سانس مو نیچر سانس سکم سر تو ان بے ان جو تو لے جو اوپو ماضی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبی کریم کما کپا بلیے نو کما کبا بلی نو بس تو لے جو وہ پہنچ سنو کما بلی ہو تو کہ مجھے پھر زفو بن فقیا ان کسی کپا لی ہے دا چیپٹر وائز پور ہم سام دی ازو جی پور لے جی پور ما جی پور مے جی پہ سی ان بھائی پینا لیتا ہوں پینا لیتا ہوں کت سے پاس میں لی ہے کت سے پاس میں لی ہے کہ جس کا کپا کہیں جو دا ان ما لی کپا تم نے میں انشاءاللہ کاؤں پو گائیوں سگو بن فقیا تو اوپو کیتے میں اوپا پو کیتے دلائل الخراج شریف سر انویزیب انویزیب اوپو سانچی دا اولاوی کہ کین سلامی لو لے با لو لے دو لو لاتے سر اوپو فیل اوپو فیل ایسا لابوس کی پہ پہنچ نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوما لی کپاو دیمان دیا بے کین نبی کریم سو دعا اللہ پو انویزیب پو دولے برکت دروزی سر دا ایوری تھنگ اوپا کی اوپا لیزود کی مجھے ہے کہ پو مہم کہ مجھے ان کمائن لا پوشیا پا برکت دے دلائل الخراج شریف الحمدللہ الحمدللہ کہ آزو جی کہ دب پا انٹرنیٹ کہ کومی جی منفینی کونے ایک کو بن او لامچے فن گائیں او محبت پہ گائیں آزو جی مشروع پا فیقت ہوتے پا برکت دلائل الخراج شریف تو زامے سو بن فقیر کہوں او لیا کیوں پا کونے کیا نا سا کہوں پولے دلائل الخراج کیوں پا کونے کیا نا لاندہ بکو ویچیو غان غانی من حضرت شیخ ابو عبداللہ محمد من سلمان الجزولی رحمت اللہ تعالی علیہ وسلم احسان لون اہل سنت و جماعت سب اللہ تبارک و تعالی ادمو اللہ ادو کی نو پغفیتے اب ایک سلیو سب ان مشن سب بند گیا کہ الحمدلہ کمان فیر سیمینار پامفلیٹ بلٹیں یہ پلی پا فیر تاوائی کلو کمان پلی دلائی خراشی اولیا سا ان کادو سا بن گیا اسا بن بھائی اپنے انا بن جفرانس کالتے جی ان پونسے لے پونسے ان پبلسیٹی پا پبلسیٹی سا بن گیا ان کونسی ان فغیا پو دونو ان بزے گات کوفیانس ان فغیا پو دونو کو ان کونسی کہ بے او گاتے اسا دلائل خراشی او دون افامی کادو او دون اسا دون او دون قدمے پو فیسا ان مشو پال دے وا بزے دون قدمے اپا کونی کومی سبابینا کائن جیون پلیا درو شریف اب اسا بن لیو کی آزو جی کی دمی کائنہ لکاز زانفان کی فامی لپو او ویمیم سا لپو گیتے کہ مو پاپا کلی چی پی لیا مو فامی کلی چی پی لیا انزو انشاءاللہ لپو او ویمیم سا پیر نہ پیر جی سا سیو پگائی کپاو پا کونی کسن لا ابھی مومیم کبا مومیم کبا موچی کونی آون دل آئیو خیر وہ دے موانا جل اکرم صاحب رحمت اللہ تعالی علی لیفن فیر دوڑے جی تاؤں دے مکن لکائیں آتا جلی الحمدلہ ستاو بے علی کریول کی دا